ड्रग डीलर पिंकी केस की तहकीकात में मजीद हकाइक सामने आ गए। मुलजिमा को साबिक शोहर ने कोकेन बनाने का माहिर बनाया। अच्छा 8 किलो आइस आपको किसने दिया था? अब्दुल शकूर ने दिया। अब्दुल शकूर कौन है ये? नारकोटिक्स में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। सुबह सुबह का टाइम है, बड़ा प्यारा मौसम हो रहा है, तो मैंने कहा कि ज़रा कुछ सवालात जहन में आ रहे हैं, आखिर इसके ऊपर कुछ बात की जाए, क्योंकि प्रॉपर तरीके से मैंने पिंकी के ऊपर बात की नहीं। लेकिन अभी सोच ही रहा था कि रात से मेरे सामने जो है वो फौजिया बलोच आ गई, फिर गुड्डी चांडियो आ गई, फिर पता नहीं। मतलब आप एक बात बताएं कि आपने अगर थंबनेल नोटिस किए, बड़े सिनेमैटिक मैंने बनाई है, लेकिन उसमें बैकग्राउंड में पुलिस एहलकार को मैंने शो किया है। तो आप एक बात बताइए, जब कानून जो है वो माशरे का दुश्मन बन जाएगा, जब कानून ही जो है वो कानून की खिलाफ वर्जियां करेगा, तो फिर आप बताइए कि हम मतलब आम आवाम किधर जाएगी? यानी कि जितनी ये अनमोल पिंकी शौहर पुलिस वाला, गुड्डी चांडियो शौहर और ख़ानदान पुलिस वाला, वो क्या नाम है इसका जो फौजिया बलोच है वो पुलिस वाला, नारकोटिक्स वाले, ठीक है। मतलब हर एक के पीछे जो है ये आखिर इतनी बड़ी है पुलिस माफिया जो है वो क्यों? अब वो जो गुड्डी चांडियो उसका भी यही सीन बताया जा रहा है कि उसको भी जो है वो भाई शौहर, फिर शौहर के साथ जो है वो ख़ानदान वाले सारे भाई साला बहनों सारे मिलकर ड्रग्स बना रहे हैं और हमारे माशरे में जो है वो जहर घोल रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि कानून जब हाथ में लिया जाएगा और कानून हाथ में लेंगे वही जो कानून के रखवाले हैं, तो इसका मतलब है अब स्नैप चेकिंग पुलिस वालों की होनी चाहिए, आवाम खड़ी हो जगह जगह पे, ठीक है, और आते जाते पुलिस वालों को और ये नारकोटिक्स वालों को इशारा देकर रोके, इनकी स्नैप चेकिंग करे, क्योंकि अब कानून हमें संभालना पड़ेगा। खैर, ये तो एक चीज है। तस्वीर का एक रुख मैं आप लोगों को और दिखाता हूं, शायद गलत हो सकता है कि पूरा ही गलत हो, लेकिन सही भी हो सकता है। अचानक से ड्रग डीलर, ड्रग क्वीन अनमोल पिंकी आ गई, गुड्डी चांडियो आ गई, फौजिया बलोच आ गई, ठीक है, और क्या कहते हैं कोई ब्लैक क्वीन वगैरह करके या ब्लैक एंजल करके भी खातून आई। वो अचानक से ये औरतों को लाया जा रहा है और ज़्यादातर जो है उनका ताल्लुक है मतलब ये कि किसी खास मकाम से। जब अनमोल पिंकी लाहौर से गिरफ्तार हुई थी तो कराची से शो करने की ज़रूरत क्या थी? हैदराबाद, सक्कर, लाड़काना वगैरह से भी तो किया जा सकता था, लेकिन कराची बड़ी मार्केट है। क्या अब तक इन लोगों को ये मालूम नहीं था? हमारे इदारों को हर चीज़ मालूम थी। क्यों? क्योंकि इदारे के लोग खुद ही तो ड्रग्स बना रहे हैं। शराबे बनाने की ट्रेनिंग दी बेगम को और कहा जाओ जानू जाके जो है वो लोगों को ठुमके लगा लगा के जो शराबे बेचो, नशे कराओ, अपने हुस्न का नशा भी दो और ये भी करो। अल्लाह माफ़ करे, इन लोगों ने तो मतलब औरतों को जो है वो औरत ज़ात को जलील करके रख दिया है और उन लोगों ने मर्द ज़ात को जलील करके रख दिया है। मतलब इंसानियत शर्मिंदा है जो पाकिस्तान के अंदर ये मामलात चल रहे हैं। हम आखिर वो कहते हैं कि मैं किसके हाथ में अपना लहू तलाश करूं, तो वो हाल है यहाँ पर कराची की आवाम का नहीं, पूरे पाकिस्तान की आवाम का। हमारे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, क्या अब वालिदैन जो हैं वो अपने बच्चों को तालीम भी देना बंद कर दें? क्योंकि ये जो जाहिल जपट हैं जिन्होंने कभी जो 1000 का नोट एक साथ नहीं देखा था, आज वो करोड़ों रुपए मालियत के जो वो ड्रग्स खरीद रहे बेच रहे हैं। फौजिया साहबा क्या फरमा रही है? फौजिया बलोच के 8-8, 10-10 किलो, 5-5 किलो की आइस आया करती थी इनके पास, और आइस कोई सस्ता नशा है, बहुत महंगा नशा है, आपको पता है। अरमगान याद है आप लोगों को? तो मेरी जान, अब आप लोग ये बताइए कि हम लोगों को अब खुद उठना पड़ेगा, कानून जो है वो उसकी रखवाली हम लोगों को, आम आवाम को शायद करनी पड़ेगी। लेकिन चीज़ जो है ना वो ये है कि ये जो अचानक से सारा ये मलबा लाया गया है,
اس کے پیچھے کیا محرکات ہو سکتے ہیں؟ اب سے پہلے سسٹم اتنا ایکٹیو کیوں نہیں تھا جب سب کو پتا ہے، جیسے شرجیل میمن نے کہا کہ پنکی کے خلاف میں جب تھا تب میں نے بھی بڑی کوششیں کی تھی، یہ ہاتھ میں نہیں آ رہی تھی. ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اس کی پنکی کی شکل دیکھیں، سوری ٹو سے، اس کی شکل دیکھیں، اس کا گیٹ اپ دیکھیں تو وہ بندی تو ایسی مجھے نہیں لگ رہی، اتنی ہائی فائی تو نہیں لگ رہی ہے کہ جس کے لیے جو ہے وہ شرجیل میمن صاحب کہہ رہے ہیں کہ یار یہ میرے بھی قابو میں نہیں آ رہی تھی، اب پولیس نے گرفتار کیا اس کو. اس کا مطلب آپ کی کوتاہی تھی یا کسی خاص جگہ پہ جو ہے وہ اس کو پوائنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیسی پنکی کوئی بات کرتی ہے پولیس والے شور مچانا شروع کر دیتے ہیں، جس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ کچھ ایسا ہے جو پنکی بتانا چاہ رہی ہے لیکن یہ لوگ چھپا رہے ہیں. پولیس شور مچا رہی ہے بلا وجہ کا، یعنی کہ پولیس جو ہے وہ اپنے ہو سکتا ہے آئی جی سندھ اس کے اندر انوالو ہو سکتا ہے، آئی جی صاحب انوالو ہو سکتا ہے، ڈی آئی جی انوالو ہو سکتا ہے، ایس پی، ایس ایس پی، سپرنٹینڈنٹ وغیرہ، ایس ایچ او، اے آئی او، جو بھی ہے سب لوگ ملے ہوئے اس کے اندر. ہو سکتا ہے وزراء شامل ہوں جو سارے قرار ہوں. دیکھیں پولیس گردی اسی وقت چلتی ہے جب پیچھے سیاسی گردی چل رہی ہوتی ہے، سیاست گردی. سیاست ہی ہر چیز میں انوالو ہے. پولیس مجبور ہوتی ہے اور یا پولیس کو جو ہے وہ تو جن لوگوں کو آپ دیکھیں زیادہ تر پولیس میں کون لوگ ہیں، سوری ٹو سے، پولیس میں زیادہ تر وہ لوگ جو ہے وہ جاب کر رہے ہیں یا وہ لوگ ہیں جو یا تو بھائی باپ کی پرچی ہیں یا کچھ کام دھندا کرنے کو نہیں ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو نفسیاتی ہیں کہ بس مجھے جو ہے نا لوگوں کو تنگ کرنے میں، مارنے میں مزہ آتا ہے، وہ لوگ انوالو ہیں، وہ لوگ بھرتی ہیں سارے پولیس میں. آپ کو بہت کم لوگ ایسے ملیں گے جو کہیں گے کہ ہاں یار پڑھے لکھے لوگ ہیں، لیکن ان کو آپ جو ہے وہ اچھے حلیے میں نہیں دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ بات آپ یاد رکھیں. جہاں سرکار انوالو ہے پولیس جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ شاید اس کو ملی ہوئی ہوتی ہے، کیونکہ کہیں پہ قانون اس کے خلاف کام کرنے لگے گا، پیچھے سے صاحب کا فون آئے گا، جج صاحب جو ہے وہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں گے، پولیس والا فارغ، اور چل میرا بھائی جانو جاؤ یہ ڈرگ بیچ کر آؤ، دھندے کرو، جما کے کرو، دبا کے کرو. یہ پاکستان کا یہ حال کر دیا ہے اور خاص طور پہ سندھ کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب پیپلز پارٹی کے اوپر جو ٹارگٹ ہو رہا ہے، کبھی وہ راجہ پرویز اشرف کا نام لے رہی ہے، کبھی مطلب یہ سب چیزیں. پنکی شاطر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کا پراپر طریقے سے کوئی انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جو ہے وہ اس کا انٹرویو لے یا چلیں میرے حوالے کر دیں، سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی میں کرا دوں گا. امید تو یہی ہے. لیکن جب وہ کہتی ہے مجھے جج مطلب اپنا بیان ریکارڈ کرانا ہے، مجھے پولیس سے میڈیا سے بات کرنی ہے، وہ نہیں کرنے دی جاتی. ہم پاکستان خاص طور پہ کراچی، آپ یہ نوٹس کریں کہ پشاور کے پی کے سے جو ہے وہ منشیات آ رہی ہے، اور وزیر اعلیٰ کے پی کے، گورنر کے پی کے، اور میئر کے پی کے، میئر پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے وہاں پر، لیکن کے پی کے کی حکومت جتنی بھی آئی ہے خاموش، کیونکہ یہ دھندا عرصہ دراز سے چل رہا ہے. نہ تو اس پہ کبھی فوج کارروائی کرنے کی کوشش کرتی ہے، لوگ کام کرنے نہیں دیتے. آپ لوگوں کو پتہ ہے کے پی کے میں کیوں آپریشن نہیں ہونے دے رہے، اسی لیے نہیں آپریشن ہونے دے رہے کہ ان لوگوں کے جو ہے وہ حرام کمائی ہے، ان کے اوپر ٹھپا لگ جائے گا، بند ہو جائے گا. ٹھیک ہے، پولیس وہاں سے یا اور ظاہر ہے کہ پھر ہر بندے کو اپنے پیسہ پیارا ہوتا ہے، اور بیوی بچے کس کو برے لگتے ہیں. ٹھیک ہے، ہر ایک کی خواہش یہ ہوتی ہے میرے بیوی بچے بھی اچھے کپڑوں میں گھومیں، اچھی گاڑی میں گھومیں، تو یہ حال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب وہ وہاں سے آتا ہے اسلام آباد سے پورے پاکستان میں سپلائی ہو رہا ہے. تو یہ ڈرگس پاکستان کا جو ہے نا حال، یہ ان اہلکاروں نے ہمارے جو یہ پولیس کے اور نارکوٹکس اور جتنے بھی ہیں نا، اب سب کا چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. اب کراچی جس طریقے سے کراچی کے معاملات چل رہے ہیں، جو میں دیکھ رہا ہوں، مجھے لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا تو اب ہو گیا صفایا. اب پیپلز پارٹی نہیں نظر آ رہی مجھے، اور مجھے یہاں پر کوئی اور پارٹی بھی نظر نہیں آ رہی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ جس طرح سے یہ سارے ثبوت اور شواہد مل رہے ہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ پیپلز پارٹی اب یہاں پر سانس لے پائے گی. لندن
لندن کھیلیں گے اب یہ لوگ، اور بس یہی نظر آ رہا ہے. آپ لوگ کیا کہیں گے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ.